أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا صدق الله العظيم. سورة الإسراء کی آیت نمبر 31, 32 اور 33, تین آیتیں آپ کے سامنے اس وقت تلاوت کی گئی. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ بیان اسلامی معاشرے کے اصولوں کے سلسلے میں جاری تھا. یہ اسلامی معاشرہ کن اصولوں پر استوار ہونا چاہیے اور اس میں کن کن چیزوں کی پابندی کی جائے, یعنی کون سے کرنے کے کام ہیں اور کون سے نہ کرنے کے کام ہیں, تو اس سلسلے میں 6 اصول بیان ہو چکے ہیں. 15 میں سے 6 اصول بیان ہو چکے ہیں اور باقی 9 اصول ابھی بیان ہونے ہیں, جن میں سے آج جو 3 آیتیں پڑھی ہیں 3 اصول ان کے اندر بیان ہیں. تو پہلا اصول تھا اسلامی معاشرے کا کہ قضا ربک الا تعبدوا الا ایاہ, کہ آپ کے رب نے یہ حکم دیا ہے کہ اس کے بغیر کسی اور کی عبادت نہ کی جائے. تو پہلا اصول کیا ہوا کہ عبادت صرف اللہ کی جائے گی. جس معاشرے میں غیر اللہ کی عبادت ہو وہ اسلامی معاشرہ نہیں, اور جس میں فقط اللہ کی عبادت ہوگی وہ اسلامی معاشرہ ہوگا. تو پہلی بات کیا ہوئی, اللہ کے حق کا تحفظ. جہاں اللہ کے حق کو تحفظ نہ ہو وہ اسلامی معاشرہ نہیں ہے, جہاں اللہ کے حق کو تحفظ نہ ہو. تو سب سے پہلی بات, اور اللہ کا حق کیا ہے, عبادت, کہ عبادت جس قسم کی بھی ہے وہ صرف اللہ تعالی مستحق ہیں اور اللہ کے بغیر کوئی کسی قسم کی عبادت کا مستحق نہیں, نہ زبانی عبادت, نہ جسمانی عبادت, نہ مالی عبادت. تو تینوں عبادتوں کا مستحق اللہ ہے. دوسرا اصول کیا تھا, وبالوالدین احسانا, کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک. یعنی دو باتیں نا, حقوق اللہ اور حقوق العباد. اسلام دونوں کو تحفظ دیتا ہے, تو نمبر 1 حقوق اللہ ہے, نمبر 2 حقوق العباد ہیں, اور حقوق العباد میں پھر سب سے مقدم حق ماں باپ کا ہے. اس کی تفصیل بھی وہاں بیان کر دی کہ یوں تو ماں باپ جس ایج میں ہوں, جس عمر میں بھی ہوں, ان کی خدمت, ان کو راضی اور خوش رکھنا, ان کی جسمانی یا مادی مدد کرنا, یہ اولاد کے ذمہ لازمی ہے. لیکن خاص طور پہ جب ماں باپ بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو انہیں اور زیادہ اولاد کی جسمانی یا مالی مدد کی ضرورت ہوتی ہے, اور اس وقت وہ مزاج اور ذہن کے لحاظ سے بھی کمزور ہو جاتے ہیں. تو بسا اوقات ان کی فرمائش ایسی ہو جاتی ہے یا گفتگو کا انداز ایسا ہوتا ہے کہ اولاد کے لیے بڑی پریشانی کا باعث ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس زمانے کی زندگی کے بارے میں خاص طور پر بتایا کہ ان کے سامنے اف تک نہیں کرنا اور دل اور جان سے ان کی خدمت کرنی ہے, اور اللہ سے ان کے لیے مغفرت اور رحمت کی دعا بھی مانگنی ہے. تو دو باتیں ہوگی, حق اللہ, حقوق الوالدین, پھر ذوی القربا, رشتہ داروں کا حق, مساکین کا, یتیموں کا,
اور مسافروں کا، تین باتیں ہوں گی. پھر یہ کہ مال خرچ کرنے میں فضول خرچی سے اجتناب کرو، مال فضول کاموں میں ضائع مت کرو، یہ بھی ضروری ہے. یہ بھی ایک اصول کے طور پہ بتایا کہ اگر کوئی مستحق ہے امداد کا اور آپ اس کے ساتھ امداد کرنے کی پوزیشن میں نہیں، خود آپ کی پوزیشن بھی ایسی نہیں، تو ایسے وقت ان کو ڈانٹ ڈپٹ نہیں کرنی چاہیے، بلکہ ان کے ساتھ خوش اسلوبی سے ان کو کہہ دینا چاہیے کہ فی الحال میں آپ کی خدمت کرنے کے قابل نہیں، اور جب اللہ نے مجھے توفیق دی تو میں آپ کی خدمت کروں گا. اس وقت بھی ان کی دل آزاری نہیں کرنی، بلکہ دل جوئی کرنی ہے اور عمدہ طریقے سے ان کو طلا دینا ہے. تو یہ ساری باتیں پیچھے بیان ہوئی. اور ایک یہ کہ بخل سے روکا، کہ نہ تو بخل اختیار کرو کہ ضرورت کی جگہ میں بھی خرچ نہ کرو، اور نہیں اتنا ہاتھ پھیلا دو کہ ہاتھ میں کچھ رہے ہی نہیں، بلکہ اقتصاد یعنی درمیانہ رستہ اختیار کرو. ضرورت کے موقع پہ چیز خرچ کی جائے، بلا ضرورت خرچ نہ کی جائے، یہ اقتصاد ہے. تو اقتصاد کی پالیسی کو اختیار کرو فضول خرچی سے اور بخل سے اجتناب. باقی معاملہ رزق کا، کیا آدمی ضرورت کی جگہ میں بھی اس خیال سے نہ خرچ کرے کہ میں خرچ کروں گا تو میں خود مفلس ہو جاؤں گا، اللہ تعالیٰ فرماتے کہ یہ خیال بالکل دل میں نہیں لانا چاہیے. اپنی ذات ہو یا دوسرے ہوں، ان کی ضرورت اپنی ضرورت ضرور پوری کرو، اور یہ فکر نہ ہو کہ میں غریب ہو جاؤں گا. اس لیے کہ مال کا دینا، سکوڑ کے دینا، کھول کے دینا اللہ کے ہاتھ میں. ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر، اور اللہ ہی اپنے بندوں سے باخبر ہے، دیکھنے والا ہے کہ کس کو کتنا ملنا چاہیے، اس انداز سے اللہ تعالیٰ خود تقسیم فرماتے ہیں. تو یہ چھ باتیں ہوئیں. آج ساتویں بات کا ذکر ہے، اور یہ آج جو تین اصول ذکر کیے جا رہے ہیں، تینوں نہیں ہے، یعنی روکنا ہے. تین کام ایسے کہ جن سے روکا گیا کہ یہ اسلامی معاشرے میں ان کی گنجائش نہیں، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. ان میں پہلی بات ہے کہ وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ. دیکھو، اپنی اولاد کو بھوک کے ڈر سے قتل مت کرو کہ ان کو کون کھلائے گا، کون پلائے گا، لہذا پیدا ہوتے ہی ان کا خاتمہ کر دیا جائے، ایسا مت کرو. عرب کے بعض قبائل میں دو طرح سے اولاد قتل کی جاتی تھی. ایک تو بعض قبائل صرف لڑکیوں کو قتل کرتے تھے، جیسے اس سے پہلی سورت سورہ نحل میں گزر چکا ہے، کہ وہ بچی کی پیدائش کو اپنے لیے عیب سمجھتے تھے، شرم کی بات سمجھتے تھے کہ یہ لڑکی پیدا ہوئی ہے، یہ بڑی ہوگی، کوئی اس کو مانگنے کے لیے آئے گا، کسی کو دینی پڑے گی، کسی کو داماد بنانا پڑے گا، یہ تو بڑی شرم کی بات ہے. یہ تو شرم کی بات نہیں کہ تو خود کسی کی لڑکی لینے کے لیے گیا، اس کو شادی کر کے لایا، یہ تو نہیں. اور تیری بیٹی کو کوئی مانگے اور تو دے تو یہ شرم کی بات ہے، مگر جہالت اسی چیز کا تو نام ہے نا، جہالت اسی چیز کا نام. تو سورہ نحل میں گزر چکا ہے، اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم، کہ جب کسی باپ کو بیٹی ہونے کی خبر دی جاتی کہ بھئی آپ کے گھر میں بیٹی پیدا ہوئی ہے، تو ظل وجهه مسودا، شرم کے مارے اس کا چہرہ کالا اور سیاہ پڑ جاتا تھا. اوہ، بیٹی پیدا ہوئی ہے، چہرے کی رنگت بدل جاتی تھی، سیاہ ہو جاتا تھا غم کے مارے. وَزْوَوَ قَزِيم، اور اس کا دم گھٹتا تھا سخت پریشانی سے، اور پھر گھر جاتا ہی نہیں تھا،
یتوارا من القوم من سوء ما بشر به، قوم سے چھپتا پھرتا تھا اس بری خبر کی وجہ سے جو اس نے سنی ہے، کہ کسی کو کیا منہ دکھاؤں گا جی، اس کی بیٹی بھی ہے، یا کوئی کہے گا بھی تیری بیٹی بھی ہے تو کیسے منہ دکھاؤں گا. تو یتوارا من القوم من سوء ما بشر به، اور پھر باپ فکر میں پڑ جاتا تھا، اَيُمْسِكُوَ عَلَى هُونٍ اَمْ يَدُسُّ فِي التُّرَابِ، یا تو ذلت برداشت کر کے اس بچی کو چھوڑ دوں، زندہ رہنے دوں اور خود ذلیل ہو جاؤں، اور یا یہ کہ ابھی سے جا کر اس کو مٹی میں گاڑ کے آ جاؤں. تو کچھ تو ایسا کرتے تھے نا، وہ دائی جو بچے جلاتی ہے اس کو پہلے ہی سے کہہ دیتے تھے لڑکی ہوئی نا تو ہمیں دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، لے جا کر کھڈے میں ڈال دینا. اور کچھ اس وقت تو کچھ نہیں کہتے تھے، چل پیدا ہو گئی ہے، کچھ دن گھر میں رہتی تھی، جب جوانی کے قریب ہوتی اور جب کوئی خیال ہوتا کہ اب اس کو لوگ مانگنے کے لیے آئیں گے تو اس وقت بے رحم باپ اس کو جنگل میں لے جاتا اور کھڈا کھود کے اس کے اندر زندہ ہی ڈال دیتا، یا کسی اونچی جگہ سے پہاڑ سے نیچے اس کو گرا دیتے تھے، بار اس کی زندگی کا خاتمہ. ایک تو قتل اولاد کی یہ صورت تھی کہ بیٹی کو برداشت نہیں کرتے تھے، چاہے مالدار ہے چاہے غریب ہے، چاہے کھاتا پیتا ہے چاہے بھوکا ہے. دوسرا قتل بعض آل عرب میں بھوک کی وجہ سے تھا، شماتت کی وجہ سے نہیں، بے شرمی کی وجہ سے نہیں. تو وہ لوگ لڑکا ہو یا لڑکی ہو دونوں کو قتل کرتے تھے اس خیال سے کہ ان کو کون کھلائے گا کون پلائے گا، ہم تو اپنے کھانے پینے سے عاجز ہیں تو ان کی پرورش کون کرے گا، لہذا لڑکا ہو یا لڑکی ہو ہر ایک کو قتل کرتے تھے. یہ بات قبائل. تو اللہ تعالی یہاں فرماتے ہیں وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ، دیکھو اپنی اولاد کو مت مارو، چاہے لڑکی ہے چاہے لڑکا ہے، چاہے بات شرم کی ہے ٹھیک ہے یا بات افلاس کی ہے غربت کی ہے، تو غربت کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل نہیں کرو، اس لیے کہ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ، ان کے رزاق بھی ہمیں، ان کو بھی رزق ہم دیتے ہیں اور تم کو بھی رزق ہم دیتے ہیں، آخر تم کہاں سے لاتے ہو، تمہیں بھی تو دیتے، تم بھی تو کسی کی اولاد تھے، تم بھی تو کسی کی اولاد تھے، پلے ہو بڑے ہوئے اب تک کھاتے پیتے ہو، تو جو تمہاری اولاد ہے وہ بھی پلے گی بڑی ہوگی کھائے پیے گی. تو رزق کے اسباب اللہ فرماتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں ہیں اور سب کو روزی میں دیتا ہوں. قرآن حکیم میں دوسری کا ارشاد ہے کہ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، کہ زمین پر کوئی بھی زندہ چیز چلنے پھرنے والی چیز ایسی نہیں مگر جو بھی ہے اس کی روزی اللہ فرماتے ہیں میرے ذمہ ہے. یعنی تم انسان ہی کیا، ہر جاندار اور کیڑے مکوڑے اور پرندے اور چرندے اور حیوانات سب کی روزی میرے ذمہ ہے. ایک اور آیت کریم میں اللہ فرماتے ہیں کہ کتنے ہی جانور ہیں لا تحمل رزقها، جو اپنی پیٹھ پر روزی لیے نہیں پھرتے. آپ کے ہاتھ میں تو بیگ ہے جی، آپ کے کندھے پہ تو جی کوئی بیگ ہے، سامان لے کر آتے ہو سٹاک کرتے ہو رکھتے ہو، لیکن کتنے ہی جانور ہیں جو اپنی روزی ساتھ لیے نہیں پھرتے. لا تحمل رزقها، اللہ یرزقها، وہ خالی جاتے ہیں اور رات کو پیٹ بھر جاتے ہیں، کچھ ساتھ میں کل کے لیے اسٹاک بھی نہیں کرتے، خالی جی دن کو کھاتے ہیں اور رات کو آرام کرتے ہیں، صبح پھر یوں چلے جاتے ہیں کوئی چیز لیے بغیر اور پھر کھا کے آتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بہرحال سب کے رازق ہیں،
اس لیے فرمایا کہ اس اندیشے سے کسی کو قتل کرنا کہ ان کو کون شرائط دلائے گا تو یہ حماقت کی بات ہے. نحن نرزقهم ویاکم ان قتلهم کان خطئا کبیرا. دیکھو اولاد کو قتل کرنا بالخصوص بھوک کے اندیشے سے یہ بہت بڑی خطا ہے, بہت بڑا گناہ ہے, قتل ناحق ہے, اور یہ اللہ کی صفت رزاقیت میں شک کرنا ہے. کیا وہ رزاق نہیں ہے؟ کیا وہ روزی نہیں دے گا؟ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جب بچہ رحم مادر میں تکمیل کے مرحلے میں ہوتا ہے, مکمل ہوتا ہے, تو اللہ تعالیٰ فرشتے سے, متعلقہ فرشتہ جو اس کی باڈی وغیرہ بناتا ہے, اس سے فرماتے ہیں کہ اس کے بارے میں چند باتیں لکھ لو, اس کی عمر کتنی ہوگی یہ لکھ لو, ٹھیک ہے, اور اس کی روزی کتنی ہوگی یہ بھی لکھ لو, اور یہ کہ یہ خوش نصیب ہوگا یا بد نصیب ہوگا یہ بھی لکھ لو. تو یہ ساری باتیں طے ہو جاتی ہیں اور ٹھیک اسی کے مطابق انسان کی زندگی کی لائن ہوتی ہے. جو جتنی زندگی لکھی ہے اس سے ایک لمحہ آگے یا پیچھے نہیں ہوتی. اس لیے موت سے ڈرنے والی بھی کوئی بات نہیں ہے کہ میں فلاں جگہ جاؤں گا مر جاؤں گا, فلاں جگہ جاؤں گا فلاں بیماری ہے تو مر جاؤں گا, نہیں, یہ بات نہیں. جس سبب سے موت لکھی ہے اسی سبب سے آئے گی, جس وقت لکھی ہے اسی وقت آئے گی, موت سے ڈرنے کی بات نہیں. اسی طریقے سے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لن تموت نفسا حتی یستکمل رزقها, کوئی آدمی اپنی مقررہ روزی کھائے بغیر مرے گا نہیں, کوئی آدمی اپنی مقررہ روزی کھائے بغیر مرے گا نہیں. اس لیے وہ بھی پوری ہوگی بات, تو ہر آدمی کی طے شدہ ہے کہاں سے ملے گی, کہاں سے, کن ذرائع سے ملے گی. تو یہ اس فکر کی ضرورت ہی کیا ہے کہ بچے زیادہ ہوئے تو کون کھلائے گا, وہ تو وہی طے شدہ پروگرام ہے, اور کیا پتا کہ آنے والے کے سبب تمہیں بھی ملے. لیکن بد نصیبی کی بات ہے کہ اب یہ قومی معاملہ نہیں ہے, اب یہ عالمی مسئلہ بن گیا ہے, اب یہ ملکوں کے پروگراموں میں باقاعدہ, یعنی فیملی پلاننگ کا مسئلہ, یعنی سرکاری سطح پر حکومتوں میں جاری ہے, اور حکومتیں کیا بلکہ یو این, ہاں جی, اس کے پروگرام میں شامل ہے کہ فیملی پلاننگ کرو اور بچے کم پیدا کرو. کہتے کیا ہے, اس لیے کہ اگر اسی طریقے سے لوگ بڑھتے گئے, پیداوار, افزائش نسل ہوتی رہی, تو وسائل رزق ختم ہو جائیں گے. جیسے کہ تم رزاق ہو, یعنی کیسی بے وقوفی ہے کہ اگر لوگ اسی طریقے سے بڑھتے گئے, پیداوار یوں ہی ہوئی, تو رزق کے وسائل, رزق کے وسائل نہیں ختم. دراصل تم نے رزق کے وسائل کو غلط استعمال کیا ہوا ہے, اس لیے افلاس ہے. اگر رزق جتنا پیدا ہو رہا ہے اس کو صحیح منصوبہ بندی سے خرچ کیا جائے تو کوئی کمی نہیں, کوئی بھوکا نہیں رہے گا. یعنی ایک طرف آدھی پلیٹ کھا کر آدھی تم ٹریش کرتے ہو, اور یوں رزق کو تم برباد کرتے ہو, تو دوسری طرف ایسے لوگ ہیں جو بھوکے سوتے ہیں. یہ جو ضائع کی جا رہی ہے, اگر ضائع نہ کی جائے تو اس بھوکے کا کام نہیں آ سکتی کیا؟ تو وسائل رزق کی کمی نہیں, وسائل رزق کا غلط استعمال جو ہے نا, یہ افلاس کی بنیاد ہے. ورنہ اللہ تعالیٰ جتنے مہمان بھیجتے ہیں, اللہ نے بہت بڑا دسترخوان لگایا ہوا ہے. زمین سے اللہ پیدا کرتے چیز, ہم پیدا کرتے ہیں, ہم تو چیز کو دراصل زمین کے اندر ضائع کرتے ہیں, ہم تو اپنی طرف سے بیج زمین میں ڈال کے اس کو ضائع کرتے ہیں, پر اللہ اس کو سنبھال کے اس ایک دانے سے کئی دانے اگاتے ہیں, ایک گٹھلی سے کتنا بڑا درخت پیدا ہوتا ہے. تو رزاق, بہرحال اللہ, ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین, اللہ ہی رزاق ہے
اور بڑی طاقت والا ہے. تو یہ خیال کرنا کہ کون کھلائے گا، یہ بھی ایک طرح اللہ کی صفت رزاقیت میں شرک ہے، جیسے کہ ہم کھلاتے ہیں اور ہم نہیں کھلا سکتے، ایسی بات نہیں. تو اس خطرے کے دے میں نے کہا کہ اب یہ مسئلہ اتنا گمبھیر ہو چکا ہے، تب حکومتیں اس پہ بڑا سرمایہ اور صرف کرتی ہیں، باقاعدہ سلسلے میں وزارتیں ہیں کہ نسل انسانی کو کم کیا جائے، حالانکہ شریعت کہتی ہے کہ نسل انسانی کو بڑھایا جائے، نسل انسانی کو بڑھایا جائے. تو اللہ کی پلاننگ تو بڑھانا ہے اور ہماری پلاننگ گھٹانا ہو تو یہ تو اللہ سے مقابلہ ہوا، اور یہ موجب لعنت کام ہے، یہ موجب لعنت کام ہے. تو زمین اللہ کی ہے، آسمان اللہ کے ہے، بارش اللہ کی ہے، پیدا اللہ کرتا ہے، بس تم صرف اس کو صحیح مصارف میں صرف کرو تو کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہوگی. یہ ایک بات کہ نسل انسانی کا تحفظ جس معاشرے میں نہیں وہ اسلامی معاشرہ نہیں، اسلامی معاشرے میں نسل انسانی کا تحفظ ہے، بچوں کا تحفظ ہے، اور جتنے بچوں کے حقوق یہ حقوق کرتے کرتے تھکتے نہیں ہیں اور ایک طرف قاتل ہیں بچوں کے اور ایک طرف حقوق کی بات کرتے ہیں، جتنا تحفظ بچوں کو اسلام نے دیا ہے یہ تو اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے، تصور بھی نہیں کر سکتے. دیکھیں ایک طرف تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے فنکح الودود الولود، کوشش کرو کہ پیار والیاں اور زیادہ بچے جننے والیوں سے شادی کرو، جو محبت کریں شوہر سے اور زیادہ بچے جننے کی صلاحیت، یہ اپنی طرف سے کوشش ہے، دینا تو اللہ کا کام ہے، کافی دیتے ہیں. تو یہ اس میں نسل بڑھانے کا ذکر ہے. اور دوسری حدیث میں یہ بھی ارشاد فرمایا حدیث میں کہ کوشش کرو ایسے خاندان میں شادی کرنے کی کہ جس میں یعنی بچوں کی فطرتی جو فطرتی خوبیاں ہیں نا، یعنی ماں میں جو فطرتی خوبی ہے وہ بچوں میں آئے. تو ہر کس و ناقص سے نہیں، کوشش کر کے ایسے خاندان سے شادی کرو کہ جن میں فطرتی صلاحیتیں ہیں، تاکہ بچے میں صلاحیت آئے. اور پھر یہ کہ اسلام نے بچوں کو تحفظ فراہم کیا ہے. دیکھیے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ایک خاتون سے غلطی ہو گئی اور اس نے غلط کاری کر لی، اور باقاعدہ غلط کاری پیٹ کے ذریعے سے ظاہر بھی ہو گئی، تو وہ حضور کے پاس ہے کہ حضور مجھ سے غلطی ہوئی ہے. وہ کوئی گواہ نہیں تھا، گواہ نہیں تھا، وہ نہ آتی تو نہ آتی، ویسے توبہ کر لیا اللہ معاف فرما دیتا. لیکن ان لوگوں کے ہاں جن کی تربیت حضور نے کی ہے، آخرت کا تصور اتنا یقینی تھا جیسے کہ وہ جہنم کی آگ کو دیکھ رہے ہوں یا وہ جیسے جنت کی بہاریں آنکھوں کے سامنے ہوں، اس لیے آخرت کی سزا سے اتنے گھبراتے تھے کہ اس کے مقابلے میں دنیا کی سزا ان کے لیے بڑی ہلکی پھلکی تھی. بھلا کوئی آسان بات ہے اپنی زندگی کو ختم کرنے کے لیے کوئی سامنے آئے اور اپنے جرم کا اقرار کریں؟ اس لیے کہ بدکاری کی سزا دو ہی صورتوں میں مل سکتی ہے، یا تو چار چشمدید گواہ ہوں، چشمدید گواہ جو تقریباً ناممکن ہیں، اس لیے گواہوں کے ذریعے سے اس جرم کا ثبوت تو جیسے کہ نہ ہونے کے برابر ہے. پھر دوسری صورت یہ ہے کہ گواہ نہیں تو چار دفعہ مجرم اقرار کرے اپنے جرم کا، اور اقرار بھی ایک جگہ میں نہیں، مختلف چار جگہوں میں، تو تب اس کو سزا مل سکتی ہے. اب اس خاتون کے پاس اس پر کوئی گواہ نہیں تھا، لیکن اس نے آ کر اقرار کیا کہ آقا مجھ سے غلطی ہوئی ہے اور مجھے سزا دے کر آخرت کی سزا سے بچائیں.
نبی کریم علیہ السلام نے اس کو ٹالنے کی کوشش کی، لیکن اس پر اتنا آخرت کی سزا کا غلبہ تھا کہ وہ ٹلی نہیں. اس نے کہا جی باقاعدہ بچہ بھی ہے پیٹ میں. حضور نے فرمایا کہ اچھا بچہ بھی ہے، تو پھر جا، اب تیرے جرم میں تجھے سزا دے کر بچے کو کیا مارے، اس نے تو جرم نہیں کیا نا، تو تجھے سزا دیں گے تو وہ بھی مر جائے گا، تو اس بے قصور کو کیوں مارے؟ لیکن بچے کا تحفظ نہیں. کہ جا، جب اس کو جن لے گی نا تو پھر آنا. تو کتنا بڑا موقع مل گیا بچے کے جننے کے لیے، کافی ٹائم ہوتا ہے اب بھی. یعنی وہ اگر نہ آتی تو نہ آتی، کون سی پولیس اس کے پیچھے بھیجنی تھی حضور نے، نہ آتی توبہ کر لیتی. لیکن بچہ جنا تو گود میں لے کر پھر آ گئی کہ اسے دیکھیے میں نے جن لیا ہے. حضور نے فرمایا کہ جن تو لیا ہے، لیکن یہ تو دودھ پیتا بچہ ہے، کھانا تو نہیں کھا سکتا، اس کو دودھ کون پلائے گا؟ جا، جب تک یہ روٹی کھانے کے قابل نہیں ہے اس کی پرورش کر، پھر آنا. اب پھر دیکھیے اس کو کافی ٹائم مل گیا، اب اس کی سوچ بدل سکتی ہے، لیکن اس کی سوچ نہیں بدلی. جب کھانا کھانے کا ہوا تو ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا تھما کر لے گئی کہ دیکھیے آقا بھی کھانا کھا سکتا ہے، تو یہ لیجئے، کسی مسلمان کے حوالے کیجئے اور مجھ کو سلا لیجئے. تو ایک طرف تو خوفی آخر دی ہے، اور دوسری طرف میں کہنا کہ بچے کے تحفظ کے لیے دیکھیے حضور نے کیا فرمایا کہ اس وقت تک تجھے سزا نہیں مل سکتی جب تک کسی بچے کو تحفظ رہو، پیدا ہو روٹی کھانے کے قابل ہو تب. اس طریقے سے کئی احکامات ہیں. تو اسلام بہرحال بچوں کو تحفظ فراہم کرتا ہے اور کسی طریقے سے ان کو ضائع کرنے کی حوصلہ افزائی نہیں کرتا، حوصلہ شکنی کرتا ہے. تو یہ کیا ہو گیا، یہ نمبر 7 اصول ہوگا کہ اسلامی معاشرے میں بچوں کو تحفظ ملتا ہے اور ان کو ضائع کرنے کی قطعاً اجازت نہیں کسی بھی طریقے سے. لیکن آج یہ ہے کہ ماں نے حمل دوائیں ہیں جی، یہاں تک کہ رحم ہی آپریشن کر کے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، یا بچہ آ گیا ہے فرض کریں تو یہ ابارشن کے لیے قانون بن رہے ہیں اس کو ضائع کرنے کے لیے جی. تو یہ کیا ہے، یہ انسانیت کی انسانیت کے ساتھ دشمنی ہے، اور یہ قتل ناحق ہے، اور یہ بہت بڑا جرم ہے. انو کانا خطان کبیرہ. آٹھواں اصول، ولا تقربوا الزنا. دیکھو بدکاری کے بھی قریب نہ جاؤ، زنا کے قریب نہ جاؤ. چے جائے کہ زنا کرو اس کے قریب بھی نہ جاؤ، وہ اسباب ہی نہ اختیار کرو کہ جن اسباب سے اس گناہ تک تم پہنچ سکتے ہو. تو اللہ تعالی نے ان اسباب پہ ہی پابندی لگا دی جو اس فعل بد تک پہنچانے والے ہیں. تو آپ سورہ نور انشاءاللہ آئے گی، اس میں دیکھیے کہ کس طریقے سے اللہ تعالی نے پابندیاں عائد کی ہیں کہ کوئی کسی کے گھر میں بلا اجازت نہ جائے، اجازت ملے تو جائے. اور پھر مردوں عورتوں کو کیا کہا، قل للمومنین یغضوا من ابصارہم. مومن مردوں سے آپ کہہ دیجئے کہ وہ نظریں جھکائیں، جب جائے تو نظریں جھکائیں. یحفظوا فروجہم، شرمگاہوں کی حفاظت کریں. قل للمومنات یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن. مومن عورتوں سے بھی کہہ دیجئے کہ وہ نظریں جھکائیں، اس لیے کہ نظر کا نظر سے ملنا یہ فتنے کی ابتدا ہے جی. تو کسی نے کہا ہے فَنَظْرَةٌ فَسَلَامٌ فَكَلَامٌ. پہلے نظر نظر سے ملتی ہے، پھر سلام کیے جاتے ہیں، پھر گفتگو ہوتی ہے، پھر ملنے کے وقت ہوتے ہیں، اور پھر پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے. تو پہلی چیز نظر ہے، کہ نظر ہی مت ڈالو، نظریں جھکاؤ، اور چلتی چلتی ایک نظر پڑ جائے تو فرمائے یہ معاف ہے، لیکن دوسری تیسری پھر معاف نہیں. ٹھیک ہے،
کتنی پابندی ہے، کتنا تحفظ ہے، اور پھر یہ کہ کسی کے گھر جاؤ تو بلا اجازت مت چلے جاؤ. پھر خواتین سے ہیں کہ گھر کے اندر کا پردہ کیا ہے، گھر سے باہر کا پردہ کیا ہے. تو یہ پوری تفصیل ہے سورہ نور کے اندر، تاکہ اس فعل بد تک رسائی ہو ہی نہ سکے. اور جب یہ حدود آدمی توڑ لیتا ہے تو پھر اس فعل بد تک رسائی ہو جاتی ہے. آج ہر چیز کھلم کھلا ہے، اس لیے بے ہو رہی ہے، پابندی توڑی جا رہی ہے. تو قریب بھی نہ جاؤ زنا کے، انہو کان فاحشا، اس لیے کہ یہ فعل فحش، بڑی بے حیائی والا فحش ہے. وساء سبیلا، اور یہ برا رستہ ہے، جو اس رستے پہ نکل پڑتا ہے نا تو پھر وہ اس کے ٹھیک ہونے کے چانس نہیں ہوتے، وہ پھر خرابی ہی کی طرف چلتا رہتا ہے. تو یہ بہت برا رستہ ہے، اس سے نسب خراب ہو، نسب خراب ہوتا ہے، اور پتہ نہیں کتنی برائیاں اس سے آتی پیدا ہوتی ہیں. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس قوم میں زنا پھیل جاتا ہے اللہ کی طرف سے قحط مسلط ہو جاتا ہے، قحط. اور جس قوم میں رشوت کا رواج چل پڑتا ہے اللہ اس قوم پہ دشمن کا روب ڈال دیتے ہیں. ماشاءاللہ یہ دونوں چیزیں ہیں آج کل، یہ دونوں چیزیں ہیں جی. اور اس لیے مہنگائی ہو رہی ہے، مہنگائی نہیں ہو رہی ہے، یہ اللہ کی طرف سے تھپڑ مل رہا ہے بے حیائی کا. زمین اتنا ہی پیدا کرتی ہے، زمین اتنا ہی پیدا کرتی ہے، لیکن پھر بھی ادھر سمگلنگ ہو رہا ہے، ادھر سمگلنگ ہو رہا ہے جی. تو یہ مہنگائی نہیں ہے، یہ آزاد ہے اللہ تعالیٰ کا، اس لیے کہ یہ بے حیائی جو پھیلی ہوئی ہے. اور دوسرے سے رشوت کا چلن ہے تو دشمن کا روب ہے کہ نہیں، نیندیں حرام ہو چکی ہیں جی ہاں، ہر جگہ. یہ ہے کسی ایک ملک کی بات نہیں کرتا، ہر جگہ پوری دنیا بد امنی کا اور پوری دنیا جو ہے معاشی کا ساتھ بازاری کا ایک نشان بنا ہوا ہے. اور وہ کیوں، آپ ان سے پوچھیں تو کوئی سبب بتائیں گے، لیکن آپ اللہ کی کتاب سے پوچھیں، اپنے نبی کے ارشاد سے پوچھیں تو بات واضح ہے کہ بے حیائی عام ہے. اس لیے وسائل رزق جو ہے نا وہ سکیڑے جا رہے ہیں، رشوت عام ہے، حرام خوری عام ہے، اس لیے آپس میں جنگ و جدال ہے اور دنیا کا امن خراب ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ایک نوجوان آیا قبیلہ حزیل کا، اس نے عرض کی کہ حضور مجھے ایک گناہ کی لت ہے، سب جانتے ہیں، اور وہ اسلام میں سخت منع ہے، بڑا جرم ہے، سخت سزا ہے، وہی رکاوٹ ہے، اگر مجھے اس میں چھوٹ دے دے تو میں مسلمان ہو جاؤں، اس گناہ کی چھوٹ. کہا کیا؟ کہا جی بس یہ ہے، زنا سے بغیر نہیں رہ سکتا، اس کا چسکا لگا ہوا ہے جی، اور یہ اسلام میں شدید گناہ ہے، اور پکڑا گیا، جرم ثابت ہو گیا تو یا 100 کوڑے ہیں، اور شادی شدہ ہے تو پھر سنساری کی سزا ہے، غیر شادی شدہ ہے تو 100 کوڑے ہیں، اتنی شدید، اور میں اس کے بغیر رہ نہیں سکتا. جب یہ بات اس نے کی حضور کے سامنے تو صحابہ کا پارا ذرا تھوڑا اوپر ہو گیا کہ اچھا یہ ایسی بے حیائی کی اجازت مانگتا ہے. تو انہوں نے ہاتھ واتھ چڑھانے چاہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شفقت سے فرمایا کہ تم میرے پاس آ جاؤ، آپ آرام کریں، میرے پاس آ جاؤ. قریب بٹھا کر حضور نے فرمایا کہ دیکھ، یہ فعل اگر تیری ماں سے کوئی کرے تو، تیری بہن سے کرے، تیری خالہ یا پھوپھی سے کرے، کسی اور عزیزہ سے کرے تو کیا تو برداشت کر لے گا؟ اس کا نا جی میں اس کو بخشوں گا، اس کو معاف کروں گا جو میری کسی عزیزہ کے. کہا تو جو کسی کے ساتھ کرے گا تو وہ کسی کی عزیزہ نہیں ہوگی، وہ کسی کی ماں بہن پھوپھی یا کسی کی رشتہ دار نہیں ہوگی، وہ اس کو برداشت کرے گا؟ اس
نے کہا جی ہاں یہ تو بات ضرور ہے کہ جیسے میں نہیں برداشت کر سکتا تو دوسرے کی اگر جو ہوگی اس کے لیے برداشت نہیں ہوگی. اچھا جی بات سمجھ میں آ گئی, بات سمجھ میں آ گئی اور میں یہ کام نہیں کروں گا. انہوں نے بھی ایک انسان فرمایا دعا کی لگا کہ یا اللہ اس کو عفت عطا فرما اور اس کی شرمگاہ کی اللہ حفاظت فرما. بس حضور کی یہ دعا تھی, اس کا عزم اور ارادہ تھا کہ بالکل دل سے وہ گناہ کا خیال ہی چلا گیا اور بہت ہی باحیا اور پاکیزہ خصال مچف ہو گیا. تو بہرحال یہ چیز ایسی ہے کہ اس سے اللہ تعالی ہی بچائے, کسی کو اس برائی کی لت پڑ جائے تو بچنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو ولا تقرب الزنا, بدکاری کے قریب نہ جاؤ, چھ جائے گی تم اس کو کرو تو قضاء شہوت, خواہش کا پورا کرنا یہ بھی ایک فطرتی چیز ہے, اللہ تعالی نے اس کے لیے جائز چیز بھی قائم کی, ٹھیک ہے نا. جائز کیا ہے؟ نکاح. تو فرمایا الا علی ازواجہم, بس اپنی بیویوں تک محدود رہو. فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک العادون, جو اپنی بیوی سے ہٹ کر ادھر ادھر جائے گا نا یہ لوگ اللہ کی حدود کو توڑنے والے ہیں, یہ زیادتی کرنے والے ہیں. تو بہر صورت اپنی حد میں رہ کر اپنی خواہشات پوری کی جائیں اور اپنی حد سے نکل کر ادھر ادھر جانا یہ یعنی بہیمیت ہے, یہ جانوروں کی خصلت ہے, انسان کی خصلت نہیں ہے. دو باتیں ہوگی, اولاد قتل نہیں کرو, بدکاری نہیں کرو. یہ بھی ایک طرح کا قتل ہی ہے, اس لیے کہ بدکاری سے جو اولاد پیدا ہوتی ہے اس کو کون سنبھالے گا, قتل ہی ہے, ایک طرح کا قتل ہی ہے. یا تو وہ ماں اس کو واقعی قتل کر دے گی, اور اگر قتل سے وہ بچ گیا تو اس کو کون بیٹا بنائے گا, ہمیشہ کے لیے وہ نشانہ بن جائے گا, وہ یہ تو حرام کا ہے, کوئی اس کی تربیت نہیں کرے گا, وہ جاہل اجڑ رہے گا. اور اس طریقے سے جانوروں والی اس کی زندگی تو یہ بھی قتل ہے, یعنی اس قسم کی اولاد بھی ایک طرح کا قتل ہے. وَلَا تَقْتُلُ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ, یہ تیسرا اصول ہے کہ جیسے اولاد کا قتل جرم ہے نا, تو اس طریقے سے کسی بھی ایسے آدمی کا قتل کہ جس کے قتل کو اللہ تعالی نے حرام ٹھہرایا ہے اس کو مت قتل کرو. ہر انسان کو جس معاشرے میں تحفظ نہ ملے وہ بھی اسلامی معاشرہ نہیں, جہاں بدکاری ہو اسلامی معاشرہ نہیں, جہاں اولاد قتل ہو رہی ہو اسلامی معاشرہ نہیں. تو نہ قتل کرو اس آدمی کو کہ اللہ نے اس کے قتل کو حرام ٹھہرایا ہے, الا بالحق, مگر حق کے ساتھ, اگر شریعت کے قانون کی زد میں اس کا قتل آتا ہے تو پھر کرو, لیکن نہیں آتا تو مت کرو, چاہے وہ کوئی بھی ہو, کسے باشد کوئی بھی ہو. اب شریعت کی زد میں تین قتل ایسے ہیں کہ جو قتل برحق ہیں. ایک یہ کہ خود اس نے کسی کو ناحق قتل کیا ہے تو اس کے قصاص اور بدلے میں اس کی جان لی جا سکتی, یہ قتل حق ہے. ایک دوسرا, جو اسلام میں آ کر پھر اسلام سے نکلے مرتد ہو جائے جی, تو مرتد کی سزا قتل ہے, فوراً نہیں, اس کو وقت دیا جائے گا سوچنے سمجھنے کا کہ پھر آ جائے, لیکن وہ اڑ جائے اور نہ آئے تو پھر قتل ہے. اور تیسرا, شادی شدہ آدمی اگر وہ زنا کرے اور اس پر زنا کا جرم ثابت ہو جائے تو اس کی سزا قتل ہے, لیکن وہ تلوار سے نہیں ہے, پتھروں سے ہے, اس کو سنسار کہتے ہیں. تو یہ تین. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ جب شہید کیے جا رہے تھے اور ان کا جب محاصرہ کیا گیا مدینہ منورہ میں,
خلیفہ الثالث عثمان غنی رضی اللہ عنہ، تو آپ آخری دن مکان کے چھت پہ چڑھے اور ان باغیوں اور مفسدوں کو آپ نے پکار کر کہا کہ تم میرے خون کے کیوں پیاسے بنے ہوئے ہو، مجھے کیوں قتل کرنا چاہتے ہو؟ پھر 40 دن انہوں نے محاصرہ رکھا ان کا، امیر المومنین حضرت عثمان غنی کو، تو آپ نے یہی بات کی تھی کہ دیکھو اسلام میں کسی کا قتل 3 وجہ سے جائز ہے، یا تو یہ کہ وہ اس نے کسی کو قتل کیا ہو، تو تمہیں میں اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ کیا میں نے کسی کو قتل کیا ہے؟ تو سب باغی نے کہا نہیں، آپ نے کسی کو قتل نہیں کیا. کہا پھر دوسری وجہ یہ ہے کہ اس نے بدکاری کی ہو، تو میں اللہ کو گواہ کر کے کہتا ہوں کہ نہ اسلام سے پہلے کبھی یہ کام کیا ہے اور اسلام کے آنے کے بعد تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو ان کا یہ بھی آپ ٹھیک کہتے ہیں، واقعی آپ پاک ہیں اس معاملے. تیسرا کہا کہ جو آدمی اسلام میں آ کر اسلام سے نکل جائے، تو میں جب سے اسلام میں آیا ہوں بحمداللہ اسلام کے اندر ہوں، اور آج بھی کلمہ شہادت پڑھ کے تمہیں تسلی کراتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے، ہم یہ مانتے ہیں کہ آپ مسلمان ہیں اور اسلام سے نہیں نکلیں. کہا یہ 3 بجے جب تم بھی مانتے ہو کہ یہ نہیں ہے تو پھر کیوں؟ اس نے کہا اس کے باوجود تو میں نہیں معاف کریں گے، اس کے باوجود بھی ہم آپ کو معاف نہیں کریں گے، تمہارا ظلم ظلم ہے. تو یہ 3 وجہ ہیں، اس کے علاوہ اور بھی کئی وجوہات ہیں قتل جائز قتل کی. فرض کریں کہ کافر کے ساتھ لڑائی ہو رہی ہے، تو جنگ میں جو کافر قتل ہوگا یہ بھی قتل حق ہے، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے بعض آئمہ کے نزدیک، سب کے آنے، بعض آئمہ کے نزدیک جو آدمی جان بوجھ کر فرض نماز نہیں پڑھتا اس کی سزا بھی قتل ہے، بعض آئمہ کے نزدیک، اور بعض آئمہ کہتے اس کو جیل میں ڈالے. اچھا جی، اور یہ بھی ایک قتل جائز کی صورت ہے کہ جو آدمی ڈاکہ ڈالے علل اعلان، تو ڈاکو کی سزا دیا ان یقتلوا، جی اس کی سزا میں اس کو قتل کیا جا سکتا ہے. ایسے ہی جو قوم لوط کا عمل کرے، ہم جنسی، تو اس کو بھی اس کی پاداش میں قتل کیا جا سکتا ہے. جو جانور کے ساتھ یہ برا فعل کرے اس کو بھی سزا کے طور پہ قتل کیا جا سکتا ہے. تو مطلب کہ یہ بھی قتل، یعنی بعض جرائم ایسے ہیں کہ جن کی سزا شریعت نے تو قتل مقرر نہیں کی، لیکن حکومت اور جج اگر سمجھتا ہے کہ قتل کیا بغیر اس کا دفاع نہیں ہو سکتا اندفاعی، تو وہ بعض جرائم ایسے ہیں کہ اس میں موت کی سزا دے سکتا ہے جج، تو وہ بھی قتل برحق ہے. تو بہرحال کسی ایسے آدمی کو مت قتل کرو کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے قتل کو حرام قرار دیا ہے، الا بالحق، مگر حق کے ساتھ اگر اس کا قتل ہے شریعت میں تو وہ کیا جا سکتا ہے، ورنہ قتل ناحق کتنا بڑا جرم ہے اسلام میں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دنیا کا ختم ہو جانا، دنیا کا ختم ہو جانا، مٹ جانا اللہ کے لیے آسان ہے ایک مسلمان کے قتل ناحق سے. ایک مسلمان کو ناحق کوئی قتل کر دے بلا وجہ، یعنی یہ جرم اللہ کے نزدیک اس سے بھی زیادہ سنگین ہے کہ ساری کائنات مٹ جائے، ساری کائنات دنیا مٹ جائے، اس سے بھی زیادہ سخت اللہ کے نزدیک ایک مسلمان کا خون ناحق بہائے. اور یہ بھی حدیث میں حضور نے فرمایا کہ اگر آسمان والے اور زمین والے مل کر کسی کو ناحق قتل کریں اور ناحق قتل کے جرم میں سب متفق ہو جائیں، تو اللہ سب کو اوندا کر کے جہنم میں ڈال دے گا، اس کی پرواہ نہیں کرے گا کتنے سارے ملے ہیں زمین و آسمان والے. تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے جسے معمولی بنا لیا گیا ہے.
اللہ کے نزدیک تو قتل ناحق اتنا بڑا جرم ہے، لیکن ہمارے ہاں آج قتل ناحق جی اس کی تو کوئی یعنی انسان کی تو کوئی قیمت ہی نہیں، مسلمان کی تو کوئی قیمت ہی نہیں. یعنی سب سے قیمتی چیز آج سب سے بے قیمت ہے، سب سے قیمت، سب سے قیمتی میں اس لحاظ طریقے سے جیسے آپ کو حدیثیں سنائیں، اور قرآن حکیم نے بھی انسان کی جان کو کتنی بڑی قیمتی بنایا ہے. انہ من قتل نفسا بغیر نفس فکأنما قتل الناس جميعا، کہ جس شخص نے کسی آدمی کو بغیر کسی کے قتل کی سزا کے بدلے میں، بغیر قصاص کے، یعنی کسی کو ناحق قتل کر دیا، تو قرآن کی آیت ہے اس نے اتنا بڑا جرم کیا جیسے اس نے پوری انسانیت کو قتل کر دیا، پوری انسانیت کو. اور پوری انسانیت میں اللہ کے نبی بھی ہیں، اللہ کے ولی بھی ہیں جی، اور مسلمان بھی ہیں اور غیر مسلم بھی ہیں، پوری انسانیت کو اللہ تعالیٰ یہ بات سمجھانا چاہتے ہیں کہ ایک انسان کی میرے نزدیک قیمت اتنی ہے جتنی سارے انسانوں کی تمہارے نزدیک. تو ایک انسان کا ناحق قتل کرنا میرے لیے اتنا بڑا جرم ہے جیسے کہ سارے انسانوں کا ناحق قتل کرنا. اور اس کے مقابلے من احیاها فکان احیا الناس جمیعا، جس نے ایک انسان کا جرم معاف کر دیا، وہ قتل ہو رہا تھا جی، اور آپ اس کو بچا سکے، آپ نے بچا لیا، تو اتنا بڑا ثواب کما لیا جیسے کہ سارے انسان قتل ہو رہے تھے اور آپ نے ان کو بچا لیا. ٹھیک ہے، تو ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کے قتل کے برابر، اور ایک کا معاف کر دینا قتل ساری انسانیت کے قتل کے معاف کرنے کے برابر ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ کے ہاں انسان کی قیمت ہے. اور میں نے کہا آج ہمارے ہاں انسان سے زیادہ بے قیمت کوئی چیز نہیں، انسان سے زیادہ بے قیمت کوئی چیز نہیں. ومن قتل مظلوما، اور جو شخص مظلوم مارا گیا، اس پہ ظلم ہوا، ناحق اس کو مارا گیا، تو فقط جعلنا لولی سلطانا، اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس کے وارث کے لیے غلبہ مقرر کیا ہے، اس کو ایک غلبہ دیا ہے، اس کو ایک قانونی پوزیشن دی ہے اس کے وارث کو کہ وہ اپنے مورث کا بدلہ لے سکتا ہے. تو یوں بھی آپ نے سمجھو کہ قتل ناک رائے گاہ چلا جائے گا، اس کا وارث، مقتول کا وارث چاہے تو وہ قاتل سے قصاص لے سکتا ہے یا دیت لے سکتا ہے. تو یہ جس کا بھی خیال رکھو، اللہ کے ہاں تو جو جرم ہے سو ہے، لیکن اس کا جو وارث ہے مقتول کا، اس کو بھی ہم نے ایک قوت دی ہے، طاقت دی ہے، وہ چاہے تو قاتل سے بدل رہ سکتا ہے. لہذا فلا یسرف القتل، اس لیے قتل انسانی میں حد سے تجاوز نہیں کرو، زیادتی نہیں کرو. انہ کان منصورا، کیونکہ یہ مدد کیا ہوا ہے، مقتول مدد کیا ہوا ہے کہ ہم نے اس کے وارث کو قصاص کا حق دیا ہے. تو قصاص کا حق جو ہے نا، یہ مقتول کے وارث کو ہے، اگرچہ اس میں اللہ کا حق بھی ہے کہ اللہ کے ایک بندے کا ناحق خون بہایا جی، لیکن اس میں بندے کا حق بھی ہے. اور اس معاملے میں کہ اس سے وہ بدلہ لیتا یا نہیں لیتا، اللہ نے اپنے حق کو پیچھے کر کے بندے کے حق کو آگے کر دیا ہے کہ مقتول کا وارث چاہے تو اس سے قصاص لے، اس کے بدلے میں اس کو مروا دے، چاہے تو اس کو فری میں معاف کر دے، چل کوئی بات نہیں معاف کرتا ہوں، اور چاہے اس سے کوئی معاوضہ اور مال لے اور معاف کر دے، تو بغیر مال کے بھی معاف کر سکتا ہے، مال لے کر بھی معاف کر سکتا ہے، اور قصاص بھی لے سکتا ہے. یہ تینوں چیزیں اللہ نے مقتول کے وارث کے اختیار میں دی ہیں. ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ نہ سمجھو کہ مقتول یوں رائے گاہ چلا جائے گا، انہ کان منصورا، اس کی مدد کی گئی ہے اور اس کے وارثوں کو باقاعدہ قانونی اختیار دیا گیا ہے، تو وہ چاہے تو قصاص بھی لے سکتے ہیں، چاہے تو وہ دیت بھی لے سکتے ہیں، چاہے تو فری معاف کر سکتے ہیں.
تو یہ ہوگا جناب تین اصول، لیکن یہ منفی اصول ہیں، ان میں اس بات نہیں، نفی ہے کہ یہ چیزیں معاشرے میں نہیں ہونی چاہیے. کیا؟ بچوں کو تحفظ ملنا چاہیے، بچوں کو کسی طریقے سے بھی قتل کرنے کی اجازت نہیں اسلام میں. ایک دوسری کہ کسی بھی انسان کو لاحق قتل کرنے کی اجازت نہیں اسلام میں. اور تیسرے یہ کہ بدکاری کی بھی قطعا اجازت نہیں ہے اسلامی معاشرے میں. اسلامی معاشرہ ان خرابیوں سے پاک ہونا چاہیے، پر بدقسمتی سے یہ ساری خرابیاں سب سے زیادہ آج اسلامی معاشرے میں سب سے زیادہ ہمارے اندر. تو جب یہ چیزیں ہوں گی تو پھر کیا ہوگا نتیجہ اللہ بہتر جانتا ہے. تو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے ہم ان حقائق کو سمجھیں اور اپنے معاشرے کو ان خرابیوں سے پاک کرنے کی جد و جہد کریں تاکہ ہم اللہ کی رحمت کے مستحق بن سکیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. والصلاة والسلام على اشرف الانبياء وسيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنا لذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن واجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وسلم.